निजी अदालतों ने सानहा 9 मई में मुलव्विस 25 मुजरिमान को सजाएं सुना दी। सजा पाने वालों में GHQ रावलपिंडी, जिना हाउस लाहौर और मियावाली एयरबेस पर हमले करने वाले मुलजिमान शामिल हैं। सजा याफ्तगान को अपील और दीगर कानूनी चाराजोई का हक होगा। ISPR के मुताबिक फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल ने पहले मरहले में 25 मुलजिमान को सजाएं सुनाई। ISPR ने अपने बयान में मजीद ये भी कहा कि सही मानों में मुकम्मल इंसाफ उस वक्त होगा जब 9 मई के मास्टरमाइंड और मंसूबा साजों को आइन और कानून के मुताबिक सजा मिल जाएगी। ये फैसला इस वक्त सामने आया जब हुकूमत और PTI के दरमियान मुज़ाकरात की बातें चल रही हैं, जबकि इमरान खान ने सिविल नाफरमानी तहरीक को इतवार तक मौखर कर दिया है। सवाल ये है कि ये फैसला किसके लिए पैगाम। दूसरी जानिब जुडिशल कमीशन ने आईनी बेंच को मजीद 6 माह की तौसीह दे दी। ये फैसला एक ऐसे वक्त में सामने आया जब अगले साल के आगाज में इंतहाई अहम मुकदमात आईनी बेंच सुनेगी। इस फैसले के असरात कितने दूरस होंगे। ICC की जानिब से चैंपियंस ट्रॉफी के शेड्यूल का बाकायदा ऐलान सामने आ गया है। क्या हाइब्रिड मॉडल PCB के लिए मुनाफा बख्श साबित होगा? इन तमाम इशूज पर तबसरा करेंगे नजम सेठी। अस्सलाम वालेकुम। सिटी से सवाल के साथ मैं हूँ सैयदा आयशा नाज, मेरे साथ मौजूद है नजम सेठी साहब। अस्सलाम वालेकुम। सेठ साहब, 9 मई के वाक़यात के बाद मुस्लिम लीग नून और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का भी मुतालबा था कि जो मुलज़िमान मुलव्विस हैं इस वाक़े में उन्हें सज़ा मिलनी चाहिए और अदालतों को तेज़ तर इंसाफ फराहम करना चाहिए। और ऐसे में जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात की बातें चल रही हैं, अभी हुकूमत की जानिब से कमेटी नहीं तश्कील दी गई जिसकी वजह से मुज़ाकरात आगे नहीं बढ़े। इसके रीज़न्स भी आप बताएंगे कि डिले क्यों कर रही है हुकूमत? बैकडोर राब्ते हुए भी हैं या नहीं, जो सोर्सेज क्लेम कर रहे हैं? मीनवाइल 9 मई के जो मुलजिमान हैं उनको सज़ाएं सुना दी गई और इसका ऐलान ISPR ने एक एलामिये के ज़रिए किया है। और ये 25 मुलजिमान हैं जिनको 2 साल से लेकर 10 साल तक की सज़ाएं सुनाई गई हैं। इनमें से 2 को तो अडयाला जेल मुंतकिल कर दिया गया है। इन सज़ाओं के रास्ते में सिर्फ़ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट का एक फ़ैसला हायल था, जिसको बदल कर फिर जो आइनी बेंच है उसने इजाज़त दे दी। जो 85 मुलजिमान बाकी आपके पास मौजूद हैं मिलिट्री कोर्ट्स में, आप उनको उनके फ़ैसले कर दें, उनको सज़ाएं सुना दें, लेकिन फ़ाइनल जो फ़ैसला होगा वो सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले से मशरूत होगा। यानी आइनी बेंच मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस के ट्रायल के हवाले से जो फ़ैसला करेगा उसके बाद इनका मुस्तकबिल तय किया जाएगा। तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि ये जो सज़ा सुनाई गई है ISPR की जानिब से जिसका ऐलान किया गया है, और उसमें वो ये भी कहते हैं कि सही मानों में मुकम्मल इंसाफ उस वक्त होगा जब 9 मई के मास्टरमाइंड और मंसूबा साजों को आइन और कानून के मुताबिक सज़ा मिल जाएगी। ओवरऑल सियासी माहौल में इसके सियासी असरात क्या होंगे? देखिए, ये एक पॉइंट इम्पॉर्टेंट है रिमाइंड करना लोगों को कि पहला ये फ़ैसला था कि सज़ाएं नहीं सुनाई जाएंगी, आप ट्रायल कर लें। कोर्ट का, सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला था कि आप ट्रायल कर लें, सज़ाएं नहीं सुनाई जाएंगी जब तक हम फैसला नहीं करते कि क्या मिलिट्री कोर्ट्स होने भी चाहिए कि नहीं, इस किस्म के जराइम के लिए मिलिट्री में ट्रायल्स होनी भी चाहिए कि नहीं। तो आप कर लें मगर सज़ाएं नहीं सुनानी है आपने। मगर अब एकदम ये फैसला हुआ कि नहीं, सज़ाएं सुना दें, ठीक, सज़ाएं सुना दें और इनको जेल में भेज दें। जिनको छोड़ना है उनको छोड़ दें, जिनकी सज़ाएं आपने तय कर ली हैं उनको सुना दें आप। तो पहला तो ये सवाल है कि ये क्यों फ़ैसला हुआ, जबकि एक पहले फ़ैसला ये था कि सज़ाएं जो हैं वो नहीं सुनानी जब तक मेन केस का फ़ैसला नहीं आ जाता कि आप कर भी सकते हैं कि नहीं। बॉटम लाइन का जब तक नहीं आता तो ये तो सवाल का जवाब देना चाहिए ना। वो जवाब बड़ा सिंपल सा है, वो ये है कि अब इस्टेब्लिशमेंट, गवर्नमेंट ने ये फ़ैसला किया है कि हमें कुछ सख्ती, डिटेरेंस, कुछ धक्का लगाने की ज़रूरत है। खान साहब समझ नहीं रहे हैं बात को, और खान साहब के जो दोस्त यार हैं और जो इनकी जो सोशल मीडिया वाले लोग हैं ये बहुत आगे निकल गए हैं। ये समझते हैं हम बड़े नरम हैं, ये हमारा केस नहीं है। तो इनको थोड़ा सा ज़रा तकड़ा हाथ भी दिखाने की ज़रूरत है कि इनको, बिकॉज ये रुक नहीं रहे हैं। अभी तक अटैक चल रही है ऑन द इंस्टीट्यूशन ऑफ द आर्मी, ठीक, और खान साहब भी जो हैं वो एक धमकी के बाद दूसरी धमकी दे रहे हैं। और गवर्नमेंट और एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से अभी तक कोई डिफिनेटिव फाइनल किस्म की कोई ऐसी चीज़ नहीं आई जिसके साथ इनको कुछ थोड़ी सी होश आए, कोट अन कोट। अच्छा, तो मेरा ख्याल है ये वो इशारा है। अच्छा चलो फिर देख लो, हम तो सज़ाएं देने के लिए तैयार हैं और सज़ाएं दे भी देंगे और दे भी दिए, और फिर ये फैसला करवा लिया है कि आप अनाउंस कर देंगे। तो आई थिंक दिस इज़ एन इंडिकेशन फ्रॉम द इस्टेब्लिशमेंट एंड गवर्नमेंट कि हमें आप लाइटली ना लें,
ہمیں یہ نہ سمجھے کہ ہم ایمٹی باتیں کر رہے ہیں. آپ نے ہمارے حساب میں بڑی گڑبڑ کی ہے اور باقی ایشوز طے ہو جائیں گے مگر ہماری طرف سے سختی ہوگی. تو یہ اب دس از دا فرسٹ انڈیکیشن, بیکاز دیکھیے کنوکشنز تو ہو نہیں رہی ہیں, ٹھیک. اور یہ بھی ایشو کھڑا کی اب آ رہا ہے کہ اگر یہ کنوکشنز جیسے ڈونلڈ ٹرمپ کے کیس میں امریکہ کے اندر جو کہ جب الیکشن وہ ہارے اور وہاں جو جس قسم کی اٹیک آن کانگریس اور آئی جو فزیکلی بائی ڈونلڈ ٹرمپ سپورٹرز, تو ان کو تو 3 مہینے کے اندر اندر سزائیں ہوگی. کیپٹل ہل اٹیک, اور وہ صرف ان کو ویڈیوز دکھائے تھے کہ یہ دیکھیں کیا کر رہے ہیں, توڑ پھوڑ کر رہے ہیں, اور وہ سزائیں ہوگی. تو ہمارے ہاں تو عدالتوں نے نہیں کی نا سزائیں. تو یہ بھی غصہ تھا اسٹیبلشمنٹ کے اندر کہ کم از کم اور کچھ نہیں تو آپ کو چاہیے تھا کہ ان کے اینٹی ٹیررسٹ کورٹس ہیں یا جو بھی ہیں سزائیں دینی چاہیے تھیں ان کو, آپ نے نہیں دی. تو پھر ہمیں کچھ کرنا پڑا. تو پہلی سٹیج میں تو انہوں نے یہ کیا کہ یہ کہا کہ ہم ان کو ملٹری کورٹس میں ٹرائی کریں گے کیونکہ سویلین کورٹس آر ٹیکنگ ٹو لانگ. اگر وہ اس وقت سزائیں ہو جاتی تو شاید ایک پیغام چلا جاتا, مگر وہ پیغام نہیں گیا بیکاز عدالتیں جو تھی اس کے اوپر الزام یہ تھا کہ آپ بڑی پرو عمران خان ہیں. یہی تو سارا چارج تھا نا کہ یہ تو جوڈیشری جو ہے انڈیپینڈنٹ نہیں ہے, یہ پرو عمران خان جوڈیشری. تو میرا خیال ہے اس لیے پھر یہ پہلے ادھر چلے گئے. ایشو بن گیا کہ جی کیا آپ لے جا بھی سکتے ہیں کہ نہیں. تو پھر یہ فیصلہ ہوا کہ اس وقت تک آپ سزائیں اناؤنس نہیں کریں گے. ججز نے کہا کہ سزائیں نہ اناؤنس کریں. تو یہ کمپرومائز ہوئی. مگر اب یہ فیصلہ ہوا ہے کہ خان صاحب ابھی بھی دھمکیاں دے رہے ہیں. خان صاحب کے سپورٹرز ہونے بھی باز نہیں آئے, ہونے بھی دھمکیاں دے دے رہے کہ اسی ہے کر دیں گے. پہلے انہوں نے 26 تاریخ کی تھی, ٹھیک ہے جی, انہوں نے ایک نئی مئی بنانے کی کوشش کی تھی, ٹھیک ہے جی, جس کے اوپر ہمیں بڑا سخت ایکشن لینا پڑا. اور اس کے بعد اب یہ لگے ہوئے ہیں ریمیٹنسز کے اوپر, امریکنوں کو کہہ رہے ہیں کہ ہمارے اوپر سینکشنز لگائیں, یہ کریں. تو یہ تو باز نہیں آ رہے تھے. تو کچھ ہاتھ ایسی بھی دکھائیے نا, تھوڑا جا سختی کریے. لیٹس ٹیک آف آور گلوز. تو یہ ٹیکنگ آف دا گلوز ہے کہ انہوں نے 25 کو انہوں نے سزائیں سنا دی ہیں. 25 کو ان کا جی جاؤ جیل میں لے جاؤ. تو میرا خیال ہے دس از اس لیے یہ کیا گیا ہے. مگر پھر بھی گنجائش چھوڑ دی ہے کہ پیچھے بھی 60 کے قریب اور بھی بیٹھے ہوئے انتظار میں اور کہہ رہے ہیں کہ ان کی تفتیش پوری نہیں ہوئی. مگر دلچسپ بات اس ساری چیز میں یہ ہے کہ یہ دس از اے شو آف ڈٹرمنیشن اینڈ اسٹرینتھ بائی دی اسٹیبلشمنٹ کہ ہم چاہیں تو بہت کچھ کر سکتے ہیں. ہماری نرمی جو ہے ابھی تک اس کو ویکنس نہ سمجھا جائے اور نہ اس کو ایکسپلائٹ کرنے کی کوشش کی جائے. اچھا, اس سے پہلے تو حکومتی ذرائع اٹارنی جنرل وغیرہ بھی کہہ چکے تھے کہ ٹرائل مکمل ہو چکے ہیں, لیکن سپریم کورٹ کے فیصلے کی وجہ سے تعطل ہے. یہاں تک کہ اس میں پہلے 20 رہا بھی ہو گئے, پہلے 20 رہا ہو گئے جی, پھر یہ اب 20 کو, یہ 26 کو 25 کو انہوں نے اب سزائیں دی ہیں. اور تو یہ فیزز میں کیوں کر رہے ہیں, یہ یکمشت کیوں نہیں؟ یہ اسی لیے فیزز میں کر رہے ہیں کہ خان صاحب کو سمجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ایک ہی دفعہ ہتھوڑا نہیں مارنا, مطلب سمجھاؤ کیونکہ خان کو باتوں میں بھی تو لے کے آنا ہے نا, نیگوسیشنز میں بھی تو لے کے آنا ہے نا. کیونکہ خان صاحب اگر یہ کرتے چلیں گے تو نقصان خان صاحب کو تو اتنا نہیں ہوگا, اور میرا خیال ہے اسٹیبلشمنٹ کا بھی اتنا نہیں ہوگا جتنا ملک کا ہوتا جا رہا ہے. اور وہ اس لیے پھر یہ فیصلہ ہوا کہ یار اس کو بھی سمجھایا جائے کہ یہ نہ کرو, اور وہ تو باز ہی نہیں آ رہا اور اس کے لوگ بھی باز نہیں آ رہے. تو یہ میرا خیال ہے دس از اے سائن آف دیٹ. اچھا ہاں, لیکن باز تو وہ اب بھی نہیں آئے کہ 9 مئی تو اصل میں دونوں کے درمیان, فریقین کے درمیان وجہ نزاع ہے. وہ 9 مئی پہ کمیشن بنانے کا مطالبہ کر رہے ہیں اور یہ 9 مئی پہ آج سزا دے چکے ہیں. اس کو عمران خان صاحب نے فالس فلیگ آپریشن پہلے بھی قرار دیا اور آج اس پہ ٹویٹ کیا کہ آپ انسانی حقوق کی خلاف ورزی کر رہے ہیں اس طرح سے سزائیں سنا کر کہ آپ خود ہی جج جیوری بن کے آپ یہ فیصلہ سنا دیں. اور پھر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عالمی تنظیموں کو ملٹری ٹرائل کے نام پر کیے گئے انصاف کے قتل کا نوٹس لینا چاہیے. اس سے پہلے بھی پی ٹی آئی لیڈرشپ کہہ چکی ہے کہ ہم عالمی عدالت میں یہ معاملہ لے کر جائیں گے. آ سکتی ہے عالمی سطح سے؟ میرا بھی خیال یہ لے جائیں گے, مگر آئی ڈونٹ تھنک اٹ ول ہیپن. اچھا, بیکاز اٹس این انٹرنل میٹر. ایسے اگر کرنا شروع کر دیا انٹرنیشنل کورٹس نے تو پھر تو کوئی ملک ہی نہیں بچے گا. تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ کے انٹرنل معاملے جو ہیں وہ انٹرنیشنل کورٹس کے اندر جا کے طے ہوں. انٹرنیشنل کورٹس آف اور انٹرنیشنل ڈسپیوٹس. اچھا, سو کمپلینٹس آپ کر سکتے ہیں, پروپیگنڈا آپ کر سکتے ہیں, وہ مائلیج لے سکتے ہیں آپ, بٹ اٹ ول ناٹ گو اینی وے. جیسے انہوں نے پہلے یو این کو بھی لکھا, ادھر ادھر بھی لکھا, کانگریس مین کو لکھا, وہ کیا ہوتا ہے آگے سے, وہ ایک آدھ چیز آ جاتی ہے بٹ نتھنگ مور دین دیٹ. سو یہ ٹھیک ہے, بٹ دی مور امپورٹنٹ تھنگ عائشہ از کہ خان صاحب پیچھے نہیں ہٹ رہے. خان صاحب کہتے ہیں اچھا پھر ہے اٹھتے مگر بڑی, تو اس کا یہ مطلب ہے کہ یہ جو انہوں نے کیا ہے
اس کے ساتھ انہوں نے ایک اور اشارہ کر دیا نا ISPR نے کہ اس کے پیچھے جو ہڈن ہینڈز ہیں جنہوں نے یہ سب کچھ آرگنائز کیا، منصوبہ ساز اور اس وقت تک یہ معاملہ طے نہیں ہوگا جب تک وہاں ہم نہیں پہنچیں گے. جی تو وہ تو اشارہ خان صاحب کی طرف ہے نا، اور PTI کی لیڈرشپ کی طرف ہے. آپ نے نوٹس نہیں کیا اس کے اندر کوئی PTI لیڈر نہیں ہے جی، بیچارے فٹ سولجرز ہیں جی ٹھیک. تو اس لیے وہ ایشو ابھی رہ گیا پیچھے، جس کی طرف وہ جنرل فیض بھی انوالوڈ ہے نا اس کے اندر، وہ ابھی ادھر نہیں جا رہے. اور کہتے یہ ہیں کہ ہم نے تیار کیا ہوا ہے، کسی سٹیج پہ بھی خان صاحب کو اور کچھ اور لیڈرز کو لے جائیں گے وہاں، جی مگر ابھی لے کے نہیں گئے. تو اسی لیے گنجائش چھوڑی ہے، اور وہ گنجائش جو ہے خان صاحب بھی پہچانتے ہیں، اور وہ گنجائش کے تحت اب جو مذاکرات کی بات آگے بڑھ رہی ہے، کافی عرصے سے ہو رہی ہے نا، مگر اب ایسے لگتا ہے کہ تھوڑی آگے بڑھ رہی ہے. ایسے لگتا ہے کہ نہیں لگتا ہے بالکل. ہاں، تو اس لیے یہ ساری نتیجہ ہے یہ جو گیم پلینگ ہو رہی ہے، ٹاک ٹاک فائٹ فائٹ. تو اب فائٹ تو چل رہا تھا نا، مگر اب ٹاک کی طرف بڑھ چکے ہیں. وہ ایسے لگتا ہے آہستہ آہستہ کر کے اپنے اپنے کارڈ شو تو کیے اب جا رہے ہیں. ہاں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ لڑائی جھگڑے چلیں گے، اچھا، مگر اب مذاکرات جو ہے اس کی طرف بھی بڑھیں گے. میں اس سے زیادہ نہیں کہوں گا بڑھنے سے زیادہ. اس کی وجہ یہ ہے کہ خان صاحب نے یہ ایک پھر دھمکی دے دی ہے جی کہ وہ یہ کہا کہ اگر مذاکرات شروع نہیں ہوتے تو یہ گورنمنٹ اپنی ٹیم نہیں اناؤنس کرتی، اور مذاکرات شروع نہیں ہوتے تو پھر میں پھر اپنی کال دے دوں گا کل تک. تو میرا خیال ہے کل تک شاید ٹیم اناؤنس ہو ہی جائے، یا زیادہ سے زیادہ ایک آدھ دن وہ اور لے لیں. تو جیسی ٹیم اناؤنس ہوگی دیٹ ڈزنٹ مین اینی تھنگ. اچھا، وہ اٹ اونلی مینس کہ تھوڑی سی اسپیس مل گئی ہے خان صاحب کو بھی کہ تھوڑا پیچھے ہٹ جائیں، آپ کی آدھی کچھ بات تو مان لی ہے. مگر کیا یہ مذاکرات کہیں کسی نتیجے پہ پہنچیں گے؟ میں نے آپ کو کل کے پروگرام میں کہا تھا کم از کم 1 سال لگ جائے گا. اچھا، اور یہ جائے گی بات کہاں؟ یہ بات ابھی تو خان صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ کیا کہہ رہے ہیں، ایک یہ کہ کمیشن، ایک کمیشن بنا دیں اور ریلیز کریں جو اور ہمارے لوگوں کو ریلیز کریں، ہمارے لوگوں کو ریلیز کریں. تو میرا خیال ہے وہ کمیشن کی طرف تو یہ شاید بڑھ جائیں، آگے چاہیں کہ ہاں اوکے ہم کمیشن بنانے کی، مگر وہ بھی بڑی سوچ سمجھ کے بنانی پڑے گی، بیکاز اتنا آسان نہیں ہے کمیشن بنانا جو کہ انڈیپینڈنٹ کوئی ایسا فیصلہ دے جو کہ اسٹیبلشمنٹ ہل جائے یا خان صاحب ہل جائے. وہ تو کمیشن ہی کنٹروورشل بن جائے گی. سو اٹ ول بی ہیو ٹو بی اے ویری کیئرفلی ڈن تھنگ. اچھا، ویسے ایک چیز ہے، آج کے دن میں اس اقدام سے تو ان کے دونوں مطالبات کو تہس نہس کر دیا گیا ہے. انڈر ٹرائل قیدیوں کی رہائی بھی نہیں بلکہ ان کو سزائیں، اور 9 مئی کے اوپر ان کے موقف سے یکسر مختلف فیصلہ ISPR کا. تو ان کی ان ہوئے تو دونوں ڈیمانڈز آج بتا دی گئی کہ اس پہ کوئی پیش رفت نہیں ہو سکتی. کیا پیش رفت نہیں ہو سکتی؟ یہ جو باقی لوگ ہیں جو اینٹی ٹیررسٹ کورٹس میں ہیں جی، وہاں تو پیش رفت ہو سکتی ہے نا. ہاں، کتنے لوگ ہیں وہاں؟ لیڈرشپ ہے 400 500 کتنے لوگ ہیں وہاں؟ جی، اسی کے لگ بھگ ہیں. تو آپ نے خود ہی بتایا کہ 20 لوگ تو پہلے چھوڑ دیے تھے ملٹری کورٹ سے، ان کی سزائیں تھیں یا نہیں تھیں 1 سے 3 سال تک. ہاں، انہوں نے کچھ ماہ پوری کر لی تھی مکمل، 1 چھوڑ سال دیا کی ان تھی. کو، اور یہی عدالت کا بھی حکم تھا کہ کہیں جہاں جہاں چھوٹی موٹی ہو سکتی ہے وہ کریں اور ریلیف دے سکتے ہیں دے دیں. تو انہوں نے وہ تو کر دی تھی. اب یہ 1 سے 3 سے 10 سال والی چیز کر دی ہے، اور ابھی کچھ لوگ پیچھے رکھ لیے کہ وہ ان کو بھی شاید چھوڑ دیں کچھ ان میں سے، شاید ان میں سے کچھ اور سزائیں آ جائیں. تو یہ دونوں چیزیں ساتھ ساتھ چلیں گی. ایسی نیگوسیشنز ایسی ہوتی ہیں، پریشر تو بلڈ کر دیا نا، کر کے قطرہ کر کے کنسیشن ہوتی ہے، اور جیسے کہتے ہیں نا ریسیپروکل کنسیشن ہوتی ہے. اچھا اگر یہ ہم کرتے ہیں تو آپ کیا کریں گے، اینڈ سو آن. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ دیٹ از وائی میں کہتا ہوں کہ یہ چلے گی بات پھر بریک ڈاؤن ہو جائے گا. اچھا، پھر چلے گی بات پھر بریک ڈاؤن ہو جائے گا. پھر خان صاحب دھمکی دیں گے، پھر ادھر سے 2-3 اور ٹائٹ کر دیں گے، اینڈ سو آن. تو یہ ساتھ ساتھ چلے گا. جی، اور اگر خان صاحب نے یہاں کوئی ایسا قدم اٹھا لیا جس کے ساتھ پھر اور ناراضگی بڑھ جائے اس قسم کی، جو ہاں بیک ٹریکنگ نہ ہو سکے. فار ایگزامپل اگر خان صاحب کہتے ہیں ریمیٹنسز نہ بھیجیں، 2 صورتیں ہو سکتی ہیں. ایک یہ کہ وہ فیل ہو جاتا ہے، لوگ کہتے ہیں نہیں اسی سے بھیجنی ہے. دوسرے شاید کامیاب ہو جائیں، کوئی چھوٹا موٹا دھکا لگ جائے. اگر ہر مہینے کوئی 3 بلین ڈالرز کی ریمیٹنسز آتی ہیں تو پتہ چلے اگلے مہینے $1 بلین نہیں آیا. جی، دیٹس ویری سگنیفیکنٹ. سفرنگ اکانومی کے لیے تو یہ بہت میٹر کرتا ہے. اگر ایسے ہوا تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ خان صاحب کی دھمکی جو ہے وہ کامیاب ہو جائے گی. اگر کامیاب ہوتی ہے تو یہ کیا کریں گے پھر؟ کیا یہ اور ٹف لائن لیں گے یا کنسیشن دیں گے؟ تو یہ پھر ایک نیا ڈائمینشن آ جائے گا. اگر وہ فیل ہو جاتی ہے
तो फिर खान साहब को पीछे हटना पड़ेगा। बैकफुट। तो ये दिस इज द वे नेगोशिएशंस टेक प्लेस एंड आई थिंक ऑल आई कैन टेल यू इज दिस ठीक। दैट कुछ लोग रिलीज होंगे, अच्छा। कुछ लोग नहीं होंगे, कुछ सजाएं इसी किस्म की और होंगी, कुछ नहीं होंगी, कुछ पीछे रहेगा, कुछ एंटी टेररिस्ट कोर्ट्स चलाएंगे, ये सारा मिला जुला सिलसिला चलता रहेगा। ईच विल बी सीन एज अ कंसेशन और एज अ हार्ड लाइन। उधर से भी ऐसे ही होगा। अभी खान साहब कह रहे हैं कि जी आप जुडिशल कमीशन बनाएं, हो सकता है कि ये 1 महीना बातें ही चलती रहे जुडिशल कमीशन की, ज़ाहिर है उसमें पेशरफ्त होगी, और वो कोई कहेगा nominate रिलीज करो होगा। तो थोड़े थोड़े रिलीज करते रहें ताकि मामला चलता रहे। तो इन सज़ाओं के बाद अभी तो मामला है ना कोर्ट्स के पास ही है ना, कि इस कोर्ट में पहले अपील जाएगी, फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच का, अभी मिलिट्री कोर्ट्स के ऊपर भी फैसला होना बाकी है। यानी गुंजाइश तो अदालतों की तरफ से भी है अभी। हाँ देखिए, अभी पता ये चला है कि ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है जी जिसने ये फैसला करना है, जी, उसको 6 माह की एक्सटेंशन मिल गई है। हाँ, उसी ने समाअत करनी थी, उसी ने करनी उनकी थी। तो हाँ, और मुद्दत खत्म हो रही थी जनवरी में जी, और उनको extension 6 माह की एक्सटेंशन मिल गई। जुडिशल कमीशन ने उनको 6 माह की, और उनके जो चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन साहब जी। वो भी साथ रहेंगे 6 माह के लिए। जी। इसका ये मतलब है, और याद रहे कि इसके ऊपर डिबेट हुई है जुडिशल कमीशन में, और वो डिबेट जो है उसके अंदर क्या हुआ है, 7-6 6 लोगों ने कहा कि नहीं एक्सटेंशन होनी चाहिए, जी। नया बेंच बनना चाहिए। और 7 ने कहा कि अमीनुद्दीन आ जाए, और गवर्नमेंट ने तो साथ रखे हुए ना जी अपने। जी। तो ये अब देखिए, तो ये 6 माह के अंदर अंदर मेरा ख्याल है कि ये फैसला आएगा। अब 6 माह के अंदर अंदर फैसला आ जाएगा फ्रॉम द कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट ठीक। कि मिलिट्री कोर्ट्स जो हैं वो आईनी है या नहीं आईनी। या और अगर आपने इसके पहले भी 2-3 सूरतें बताई हैं। हाँ, मैंने कल के प्रोग्राम में उस डिस्कस पहले किया शो था में। क्या हो सकता है क्या नहीं हो जी। सकता। सो मेरा ख्याल है ये अगले 6 माह ऐसे ही चलेगा। मैं तो कभी कभी छिक्के चौके मार देता हूँ, वो अल्लाह की बड़ी मेहरबानी है कि वो कभी कभी कैच आउट नहीं होता या कैच गिर जाता है उससे, हाँ, बाउंड्री ड्रॉप के हो ड्रॉप हो जाता है। तो अभी तक मैं पकड़ा नहीं गया इन सेंस है। हाँ, वो एक आध बार पकड़ा गया, वो नो बॉल निकला, तो बचाव हो गया है। तो मेरा तो बड़ा दिल करता है मैं एक आध फिर छिक्का मार दूं अच्छा। कि क्या फैसला आएगा और क्या होगा उसमें। अच्छा। मगर मेरा ख्याल है अभी रहने दें। हाँ, थोड़ी बहुत ना कह रही हो सेठी जजों को कह रहे हैं कि फैसला दो। पहले आप पता है आप पहले अदालतों के हवाले से ऐसी पेशगोई करते रहे और वो ऐसे लगता था इल्जाम जैसे लगता था कि लो जी आगे जी, आपको पहले से तो पता मेरा होता। ख्याल है मैं ना ही कहूँ। अच्छा, हाँ, मैं ना ही कहूँ। बट मेरा जो हंच ये है कि मेरा नहीं ख्याल मिलिट्री कोर्ट्स को खुली छुट्टी मिल जाएगी। अच्छा। आई डोंट थिंक दी जजेस विल गिव अ खुली छुट्टी टू मिलिट्री कोर्ट्स। आई थिंक सम क्राइम्स will be allowed by military courts, but generally speaking civilian trials जो हैं unless there is overwhelming evidence of conspiracy with military elements, जो कि पहले भी होता रहा है कभी कभी, तो short of that मेरा ख्याल है कि इस किस्म का जो ये जो 9 मई का जो हुआ है, ये जो लोग बाहर निकले हैं, इस किस्म की चीज़ जो है विल प्रोबेबली नॉट अट्रैक्ट मिलिट्री कोर्ट्स। व्हाट माइट अट्रैक्ट मिलिट्री कोर्ट्स इज़ कि इफ़ देयर वाज अ डायरेक्ट कलूशन विद इन द मिलिट्री जिसमें सिविलियंस इन्वॉल्व थे, मगर जो इम्पेटस था उसके लिए वो फौज के अंदर से आया, जैसे पहले होता रहा है। कू जब करने की कोशिश करते रहे कर्नल्स एंड अदर जनरल्स, दोज वर मिलिट्री कोर्ट्स, उसके अंदर सिविलियंस वर आल्सो इन्वॉल्व। फैज़ अहमद फैज़ को पकड़ के ले गए थे 1951 में, रज़ा कासिम साहब को पकड़ के ले गए थे। तो ये मतलब ये चीज़ें होती रही हैं एंड वो मिलिट्री कोर्ट्स ही करते रहे। उस वक्त कोई चैलेंज नहीं था, यही आर्मी एक्ट था, यही सारा कुछ था। तो मगर बाय एंड लार्ज प्रोटेस्ट करना सड़क के ऊपर सिविलियंस विल इन माई व्यू विल नॉट कम अंडर मिलिट्री कोर्ट्स। और ये भी जो सारा कुछ हो रहा है दिस विल इवेंचुअली इन माई व्यू, जो जिस किस्म की एविडेंस वो दिखा रहे हैं ना कि जी कोई बंदा आया कर रहा है तो कोई आग ला रहा है, this will not be seen as an attack, as a conspiratorial attack on the institution of the military. This will be seen as a demonstration or as a demonstration against an institution, in a sense no different from the attack on the Pakistan television station during Imran Khan's time, जब इमरान खान ने PTV को, तो PTV भी तो एक इंस्टीट्यूशन थी, तो ये भी एक इंस्टीट्यूशन है। पार्लियामेंट में भी अटैक हुआ था। हाँ, पार्लियामेंट, तो ये चीज़ें जो है दे कम अंडर डिफरेंट areas, but they're all civilian. तो मेरा नहीं ख्याल कि इसके ऊपर military courts will be allowed, military trials. But I think yes, अगर ये prove हो जाता है कि General Faiz and other military officers were conspiring to overthrow
the army chief and carry out a coup, जिसके बेसिस के ऊपर इमरान खान के साथ एक साजिश हुई और ये कहा गया हम अंदर से करेंगे, आप बाहर एक माहौल ऐसा बनाएं जिसको हम इस्तेमाल कर सकें टू लॉन्च अ कू। अगर ये इस्टेब्लिश हो जाता है, दिस इज ये जो इशारा है ना ISPR की प्रेस रिलीज में कि इसके पीछे कौन था, then it will become a serious matter. तो सिटी साहब, निगरान दौर में एक JIT बनाई गई थी यही 9 मई के ज़िम्मेदारान का तयन करने के लिए, जिसने रिपोर्ट मौजूदा हुकूमत के दौर में पेश की थी और उसमें मास्टरमाइंड बानी PTI इमरान खान साहब को करार दिया गया था। तो अगर इसमें इस सिलसिले में कार्रवाई आगे बढ़ती है और तहकीकात होती हैं, इमरान खान साहब पीछे नहीं हटते, तो क्या ये PTI लीडरशिप का भी मिलिट्री ट्रायल होगा और फिर वो JIT की रिपोर्ट? फिर अगर जनरल फैज़ और अदर मिलिट्री ऑफिसर्स के खिलाफ एक केस बनता है दैट दे वर कंस्पायर्ड टू कैरी आउट अ कू, जिसके 2 पहलू थे, एक इंटरनल और एक एक्सटर्नल, और ये एक्सटर्नल में इमरान खान का हक था, सिर्फ हक नहीं उसका एक रोल था और ये मिल के फैसला हुआ था कि हम ये करेंगे, मैं बाहर माहौल बनाता हूँ फौज के खिलाफ और आप अंदर माहौल बनाएं दूसरे अफसरों को लेके अगेंस्ट द आर्मी चीफ एंड लेट्स हैव अ कू। अच्छा, या फोर्स द आर्मी चीफ टू रिजाइन, सेम डिफरेंस। ठीक, तो मैं समझता हूँ कि अगर वो एस्टैब्लिश हो गया तो देन इमरान खान एंड सेवरल लीडर्स कुड गो इनटू मिलिट्री कोर्ट्स। सलमान अकरम राजा साहब ने भी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की ना, तो उन्होंने कहा कि अगर बानी PTI को फौजी अदालतों में पेश किया गया तो बहुत बुरा दिन होगा। इसका मतलब है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी ये भांप रही है कि ये इशारे उसी तरफ के, और जाहिर है प्रेशर। देखिए जो जनरल परसेप्शन है ना जी इनफॉर्म्ड सर्कल्स, वो ये है कि कुछ बात थी, खान साहब और जनरल फैज़ मिलके कोशिश कर रहे थे कि जनरल आसिम मुनीर की छुट्टी कराई जाए, अच्छा, और तब्दीली लाई जाए इंटरनल रिएक्शन से, एक्सटर्नल फोर्सेस के जरिए प्रेशर डाला जाए ऑन द इंस्टीट्यूशन अपने गिरबान में देखे कि अवाम हमारे खिलाफ हो गई है और ये आसिम मुनीर साहब की वजह से है, इनको फारग किया जाए। तो 5 जर्नल जाएं जनरल साहब के पास और कहें सर वी हैव अ प्रॉब्लम, वी आर बीइंग अटैक्ड, तो सर मे बी इट्स अ गुड आइडिया फॉर यू टू रिजाइन। दैट वाज द, अब मैंने खुल के बात कर दी, मैंने अब ये था। अब इसके लिए उन्होंने एविडेंस अब क्या है और वो क्या है, वो अब वो कहते हैं हमारे पास एविडेंस है, बट विल दे टेक इट आउट? अगर इमरान खान ने तावन ना किया एंड इन ऑर्डर टू परस्यू द डेमोक्रेटिक पाथ, और ये जो लड़ाई झगड़े और ये जो डिस्टेबलाइजेशन जिसका बुरा असर जो है सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट पे नहीं, उनको तो अटैक आ ही रही है, मगर सारी पाकिस्तान के ऊपर अटैक तो कर रहे हैं ना इस वक्त, तो दिस कुड बिकम वेरी डेंजरस। तो मेरा ख्याल है इसमें दोनों साइड्स को बड़े केयरफुली चलना पड़ेगा। लेकिन अभी तक तो हावी इस्टेब्लिशमेंट यूँ दिखाई दे रही है जैसे नर्व टेस्टिंग चल रही है, बानी PTI ये सिविल नाफरमानी की कॉल को लटका रहे हैं, जबकि दूसरी तरफ हम ये 23 दिसंबर का ऑलरेडी एक एंटीसिपेटेड फैसला देख रहे हैं और उस पर अलीमा खान तो बहुत शोर हैं कि सज़ा होनी है बानी PTI को 190 मिलियन पाउंड केस में। इसके बाद 23 दिसंबर का दिन, तो और यही अरसा मुज़ाकरात के आगे बढ़ने के लिए भी, तो कहाँ जाके बात बनेगी आपके ख्याल में? देखिए ये मैंने अभी आपसे कहा कि दोनों तरफ से टाइट करेंगे। हाँ, लेकिन बानी PTI तो हमें पसपा दिखाई दे रहे हैं ना, वो मौखर ही करते जा रहे हैं। इस वक्त तो थोड़े से पीछे हटे हुए हैं इस वक्त, बिकॉज वो फेल हो गया ना 26 वाला। वो अगर कामयाब हो जाता तो देन इमरान खान की पोजीशन बड़ी स्ट्रांग हो जानी थी, वो कमज़ोर पड़ गए। अब उसमें एक जिसे कहते हैं ना चिंक इन दी आर्मर, वो क्या पुराने ज़माने में वो लोहे का वो पहनते थे ना, वो लिबास जो पहनते थे, उसके अंदर कहीं को टूट जाता था, कहते थे चिंक इन दी आर्मर के मतलब वहाँ कोई मोरी शोरी हो गई है। अच्छा। वो आर्मर के अंदर आप जो पहनते थे तो वो चिंक इन दी आर्मर इस वक्त एक है। वो चिंक इन दी आर्मर जो है वो यही है कि कैन दे प्रूव, हैव इनफ अप्रूवर्स एंड कैन दे अप्रूव कि वो हुआ ऐसे कि नहीं हुआ। एंड मेरा ख्याल है खान साहब को भी इस बात का पता है कि अगर वो प्रूव हो जाता है तो then they could drag him over there. But my sense still is that ideal solution that everybody wants is a settlement on this issue. और ये कहा गया कि एक राब्ता ऐसा हुआ है जिसमें हुकूमती वजीर भी थे
پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ایک نمائندہ تھا اور ادھر حکومتی 2 تھے، جن میں ایک وزیر تھے، اور ان میں باقاعدہ ان کو میسج دیا گیا PTI کو کہ آپ مزاحمت کے بجائے اگر مفاہمت پر آمادہ ہیں تو ہم بات آگے بڑھا سکتے ہیں. اور یہ بھی وہ ذریعہ کلیم کر رہا ہے کہ بانی PTI کو پتہ ہے کہ یہ کتنا حساس معاملہ ہے اگر پاکستان تحریک انصاف کو اپنی پولیٹیکل اسپیس چاہیے. ڈو یو تھنک کہ بیک ڈور ان کمیٹیوں سے ہٹ کے کچھ اسٹیبلش ہوا؟ نہیں، پہلے تو یہ کمیٹیاں چلیں گی نا اسٹیپ بائی اسٹیپ. اچھا. ابھی دیکھیے اسٹیبلشمنٹ نے اپنے کچھ پتے اپنے ہاتھ میں رکھے ہوئے ہیں. خان صاحب نے تو بڑے پتے چلائے ہیں نا. دیر از نو شارٹیج. اب آخری سٹیج آئی ہوئی ہے کہ جی سول ڈس اوبیڈینس، اور وہ بھی چلے گا باہر سے. جی. تو خان صاحب نے تو 9 مئی بھی کر لیا، 26 بھی کر لیا، یہ اینڈ سو آن. تو خان صاحب از ٹرائیڈ ایوری تھنگ. مگر اسٹیبلشمنٹ نے ابھی تک کیا کیا ہے سوائے یہ کہ اب یہ 9 مئی کے ملزمان کو کچھ کو سزا دے دی، 25 کو. اور کچھ لوگ جو ہے وہ بیلوں پہ ہیں باہر. ہاں، لیکن تلوار نہیں چلائی، لیکن لیڈرشپ کو بھی نہیں ٹرائی کیا گیا ملٹری کورٹس میں ابھی نہیں کیا گیا، مرکزی لیڈرشپ نہیں کیا گیا نا. بٹ میرا اپنا یہ خیال ہے کہ لیڈرشپ جو ہے نا PTI کی، اس میں 2-3 لوگ یہ ہوں گے جو کہ اگر کنسپریسی کا حصہ تھے تو خان صاحب نے یہ بڑا ٹائٹلی کنٹرول کیا ہوگا. یہ PTI کے اندر آپ کو سب کو ساتھ لینے کی ضرورت نہیں پڑتی. اچھا. کسی کے ساتھ کنفائڈ کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی. خان صاحب کہتے ہیں نا کہ آج اندھیرا ہے، دھوپ نکلی ہوئی ہے، خان صاحب کہتے ہیں اندھیرا ہے، سارے کہتے ہیں اندھیرا ہے. میں نے یہ بہت دفعہ کہا ہے. تو اس وقت خان صاحب نے کہا تھا اٹیک ملٹری انسٹیٹیوشنز، انہوں نے کر دیا. ان کو یہی تھا کہ شاید اس کے ساتھ تبدیلی آ جائے. اچھا. اتنا بات پتا تھی ان کو، یہ تو نہیں پتا تھی کہ پیچھے سازش ہے کوئی. ان کا خیال تھا یہ ایک اسٹریٹجی ہے، بٹ اسٹریٹجی کوڈ ہیو بین پارٹ آف اے کنسپریسی. حقیقی آزادی چاہیے تھی نا. تو بات یہ ہے کہ میرا خیال ہے زیادہ سے زیادہ اگر اس میں کسی کو جن کا نا تریا بھی گیا تو فوج کے اندر تو مجھے نہیں پتا کس کس کو دھریں گے وہ اپارٹ فرام جنرل فیض. بٹ ادھر خان صاحب اور 1-2 اور ضرور درے جائیں گے، بیکاز ظاہر ہے خان صاحب نے کوئی لوگ استعمال کیے ہیں فار گو بٹوینس کیرنگ میسیجز. وہ فیصل وابڈا صاحب پتہ دیتے رہتے ہیں. ہاں، تو وہ کچھ لوگ غائب بھی ہیں، اسی لیے وہ سامنے نہیں آ رہے ہیں. اگر پتہ وہ آ جاتے ہیں تو ان کو پکڑ کے لے جائیں گے اینڈ سو آن. تو وہ اور بھی پتہ نہیں کتنی باتیں بتا دیں گے. تو آپ سمجھے کہ جو لوگ چھپے ہوئے ہیں PTI کے، دے مے ہیو بین پارٹ آف دس، سو وی ڈونٹ نو. بٹ میں سمجھتا ہوں کہ فوج نے 2-3 چیزیں پیچھے رکھی ہوئی ہیں. ایک یہ ہے کہ ابھی تک جنرل فیض کی ٹرائل کی سزا نہیں آئی. ہمیں یہ کہا گیا کہ ٹرائل ہو گئی ہے مگر سزا نہیں دی، وہ پیچھے رکھا ہوا ہے. جی جی، اس میں بھی 9 مئی والی وہ اس طرح کے نوعیت کے واقعات کی تحقیقات کا کہا گیا. باقی بھی سزائیں جو ہیں وہ اس قسم کی نہیں ہے. وہ کرپشن کے معاملات کو ضرور ہائی لائٹ کیا گیا لیکن ان کو پیچھے رکھا گیا. میں سمجھتا ہوں کہ ابھی گنجائش ہے بات چیت کی. ہاں، گوسلو اور پھونک کے قدم رکھا جا رہا ہے ملکی مفاد میں. پاکستان تحریک انصاف کے رہنما کے جو ملٹری کورٹ سے سزائیں سنائی گئی ہیں وہ اس کو چیلنج کریں گے ہر فورم پر. تو کون کون سے فورم استعمال کر سکتے ہیں اور کیسے چیلنج کریں گے آنے والا وقت بتائے گا. واپس آتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو دا شو. سیاست میں کھیلوں کی ہم نے بات کی. پاکستان تحریک انصاف حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے یہ بحث تو چلتی رہتی ہے، لیکن اب جو کھیل میں سیاست ہے، اسپیشلی چیمپئنز ٹرافی کے ضمن میں ہم نے ایک عرصے سے جو کنٹروورسی دیکھی اور اس میں ایک دیکھا پاکستان کرکٹ بورڈ اور BCCI کے درمیان میچ بڑا ٹائی تھا. آخر کار وہ جو آپ کا ہائیبرڈ فارمولا ہے وہی سامنے آیا جو آپ پہلے پیشن گوئی کر چکے تھے، اور پہلے ہائیبرڈ فارمولا دینے والے بھی آپ تھے. چلے وہ والا معاملہ طے ہو گیا. اب جو شیڈیول آیا حالانکہ تاخیر سے آیا لیکن بتایا جا رہا ہے کہ فائنل کے علاوہ باقی سب چیزیں طے ہو گئی ہیں. فائنل کہاں ہوگا وہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے ٹیم کون سی ہوگی اس میں. اب مجھے آپ سے یہ جاننا ہے کہ جو کچھ اب تک ہو چکا BCCI اور PCB کے درمیان اور ICC نے جو کیا، آپ اس سارے پروسیس سے مطمئن ہیں؟ جی براڈلی اسپیکنگ میں مطمئن میں آئی ایم ہیپی. اب میرا ہی فارمولا جو ہے وہ کامیاب ہوا ہے اور صرف یہ ہے کہ اس میں انہوں نے کچھ اضافہ بھی کیا ہے اور کریڈٹ دینی چاہیے. وہ یہ کہ صرف یہ نہیں کہ وہ اگر انڈیا یہاں نہیں کھیلے گا ہم انڈیا میں نہیں کھیلیں گے، وہ بات تو طے تھی جی. مگر اس کے علاوہ یہ بھی کہ اس کے علاوہ پاکستان کو کچھ تھوڑا سا نقصان ہوا ہے فائنینشلی، کیونکہ خرچے بڑھ جاتے ہیں ہوسٹنگ کے. کہ اگر 2 جگہ پہ ہوسٹ کرنا پڑے تو خرچے بڑھ جاتے ہیں اور یہ ہوسٹ کنٹری کو جو پیسے ملنے ہوتے ہیں اس میں سے کٹ جاتے ہیں. اچھا، ہاں اوکے. ہاں، تو اب یہ کیونکہ کچھ میچز دبئی میں کرنے پڑیں گے اور شاید سری لنکا میں بھی ایک آدھ کرنا پڑ جائے، کوئی پتہ نہیں. تو اگر ایسے ہے تو وہ سارے خرچے جو ہیں براڈ کاسٹنگ کے
टीम्स का आना जाना ये करना वो सारे पाकिस्तान को देने पड़ेंगे। अच्छा, तो कुछ लोगों का ये ख्याल है कि आप मिल तो गया आपको मगर वो खर्चे भी आपको चाहिए थे लेने, घाटे का सौदा किया, घाटे ये का कुछ सौदा लोगों की किया, राय है। घाटे और का। ये भी कि आपने जिन इवेंट्स की मेज़बानी ली है वो भी किसी खाते में नहीं आते। अच्छा नहीं, जिसकी ली है वो तो ठीक ही है, ऐसी कोई बात नहीं, सिर्फ वो जो इंडिया के मैचेस जी। हैं वो यहाँ नहीं होंगे, वो तो ठीक है। नहीं, अगले साल के इवेंट्स की मेज़बानी की अच्छा बात नहीं, हो तो रही वो जो 28 तक की बात है, 27-28 तो वो जो भी सिचुएशन है वो रेसिप्रोकल है। अच्छा। जो वहाँ जो कुछ होगा हम नहीं जाएंगे वहाँ, हम थर्ड कंट्री में खेलेंगे, और जो यहाँ होगा वो नहीं खेलेंगे, तो ठीक है, वो दैट इज़ द वे इट इज़। बस आई एम हैप्पी विद दैट। Okay. मगर जो चीज़ अभी तक बाहर नहीं आई, मेरा ख्याल है वो भी आ जाएगी। जब वो आएगी तो फिर दाद देनी पड़ेगी मोहसिन नकवी को। मैं अभी दे देता हूँ, मेरा ख्याल है, मेरी जो सोर्सेज हैं वो मुझे कह रही हैं कि ये जो पैसे का लॉस हो रहा है ना हमारा, इसको कवर करने के लिए हमने नकवी साहब ने ICC को कहा कि एक टूर्नामेंट करवा दें, 3 नेशन टूर्नामेंट, अच्छा, जिसे वो ट्राइलैटरल टूर्नामेंट कहते हैं, 6 मुल्क की सीरीज, जिसमें इंडिया, पाकिस्तान और एक थर्ड कंट्री। एनी वो बाद में डिसाइड डिस्कशन चल रही है कौन सी और कब और कहाँ, मगर इन प्रिंसिपल कुछ तय हो गया है कि चले पैसे जो कम होने जा रहे हैं उसको पूरा करने के लिए सबका ही फ़ायदा है, एक ट्राई नेशन टूर्नामेंट भी हो जाए अच्छा। इन न्यूट्रल कंट्री। ठीक, तो अगर ये अनाउंसमेंट आ जाती है कि तय हो गया है ट्राई नेशन, तो फिर मैं समझता हूँ कि दाद देनी पड़ेगी कि पैसे भी पहले से ज़्यादा हो गए, क्योंकि जो खर्चा होगा उससे ज़्यादा पैसे मिलेंगे ट्राई नेशन में। ठीक है, और फिर इंडिया पाकिस्तान के ज़्यादा मैचेस भी होंगे ट्राई नेशन में। अच्छा। और ज़्यादा एक किस्म की जो बर्फ़ टूट रही है वो पिघलनी शुरू हो जाएगी फिर। और क्या पता कि शायद आगे जाके ये जो तय पाया है कि 28 तक हम नहीं खेलेंगे, आप नहीं खेलेंगे, शायद इसको भी रिवाइज़ कर लिया जाए। अगर इंडिया पाकिस्तान के मैचेस मेक बिग मनी, तो शायद BCCI भी इस बात को समझ जाए, और हो सकता है अगले 1-2 साल के अंदर गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट रिलेशंस भी शायद बेहतर हो जाए। तो अगर ऐसी सूरत हाल हुई तो देन इट विल बी विन विन फॉर एवरीवन। तो मैं समझता हूँ कि वेट फॉर दी अनाउंसमेंट। अच्छा, मुझे लगता है कि अनाउंसमेंट आएगी ट्राई नेशन की, शायद आज ना आए, कल ना आए, परसों ना आए, मगर शायद आ ही जाए किसी स्टेज पे। अगर आती है तो देन यू हैव टू से वेल डन। मगर एज इट इज़ आई एम क्वाइट हैप्पी विद द आउटकम। लेकिन इंडिया में तो ट्राइलैटरल सीरीज़ के ऊपर काफ़ी शोर मचा है और जय शाह को खूब आड़े हाथों लिया जा रहा है कि आप इस पर कैसे राज़ी हो सकते हैं किसी भी हद तक। अगर इस तरह की बातें चल भी रही हैं तो आप कैसे नोट दे सकते हैं उसको आप? हाँ, जय शाह के ऊपर प्रेशर तो आएगा। देखिए, जय शाह के जो वोट बैंक है ना, वो ज़्यादातर डिपेंड करता था 3 मुल्कों के ऊपर। 3 वोट पक्के थे और एक इंडिया का अपना चौथा, और ICC के जो फुल मेंबर्स हैं 10-11 हैं जी। तो जब इनको 5-6 वोट मिल जाते थे ना, तो ये सारी अपने बात मना लेते थे। अच्छा, उसमें से 4 पक्के थे इनके, अच्छा, तो 1-2 लेने होते थे। वो 4 कौन से पक्के थे बताएं आप। मुझे तो लगता है बांग्लादेश खिसक गया उसमें से। देखिए, हाँ, आप यू नो थिंग्स। देखिए, एक श्रीलंका पक्का, अच्छा, श्रीलंका इनका पक्का वोट था। अफगानिस्तान इनका पक्का था। अच्छा, इंडिया खुद और बांग्लादेश। ठीक, और इसके अलावा जो प्रेफरी है वहाँ मलेशिया भी इनके साथ था, और ओमान भी इनके साथ था। ठीक है, UAE भी, मतलब दे हैड अ वेरी बिग एशियन काउंसिल जो है ना, उसके अंदर काफ़ी इनकी असर रसूख था। ठीक, इसीलिए दे रन द होल शो। तो जब बांग्लादेश हटा वहाँ से, तो एक बहुत बड़ा पिलर था। बांग्लादेश इज़ अ मेजर, इनफैक्ट इट्स टीम इज़ इवन बेटर और इक्वल टू दैट ऑफ श्रीलंका, और इसलिए उनका बड़ा वजन था। अब जो नए हालात सियासी हुए हैं, जो बांग्लादेश का जो रिप्रेजेंटेटिव था बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड का इन द ICC वाज अ मिनिस्टर इन हसीना's कैबिनेट। तो अब नई कैबिनेट आई है, मुझे नहीं पता कि अब उनकी क्या मौक़िफ़ है, बट डेफिनेटली दे विल नॉट गो विद इंडिया। द इंस्ट्रक्शंस विल बी टू गो विद पाकिस्तान। तो मेरा ख्याल है पाकिस्तान को एक तो ये बड़ा फ़ायदा हो गया है इस चीज़ का, कि एक क्रिटिकल वोट इधर उधर हो गया है। ये है कि किसी स्टेज पे भी श्रीलंका के जिस किस्म के हालात हैं, वहाँ के भी जो चेयरमैन है उनके क्रिकेट बोर्ड का, उनके ऊपर भी बड़े इल्ज़ाम है, और अदालतों के अंदर वहाँ भी लोग घूम रहे हैं उनके खिलाफ। तो वो भी किसी वक्त भी वो भी ओवरथ्रो हो सकता है। अच्छा। तो फिर इन दैट केस जो बड़े इनके जो वोट्स, जो पक्के वोट्स हैं, वो शायद खिसक जाएं। What about अफगानिस्तान? तो अफगानिस्तान, अब देखिए,
جب افغانستان بہت کمزور ٹیم تھی اور پتہ نہیں تھا کہ طالبان ان کو مانیں گے بھی کہ نہیں مانیں گے، تو ان کی حالت بڑی بری تھی. ان کو انڈیا نے کہا کہ ہمارے یہاں آ جائے، ساری ٹریننگ یہاں کرے، سارا پلینگ یہاں کرے، ہم آپ کو سپورٹ کرتے ہیں. تو ان کو جو پچھلے 2-3-4 سال سے انڈیا بڑا سپورٹ کر رہا ہے، روٹی پانی، ٹریننگ، کوچنگ، یہ سب انڈیا دے رہا تھا. مگر ہوا یہ ہے کہ افغانستان اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو گیا. افغانستان کی ٹیم تکڑی ٹیم ہو گئی اور وہ اپنی حیثیت جو ہے لوگوں نے پہچاننی شروع کر دی ہے، کیونکہ افغانستان کی ٹیم نے پاکستان کو بھی ہرا دیا ہے اور بھی میجر لوگوں کو ہرا دیا ہے، حیران کر دیا. and they've come along very nicely. تو it's now looking like a very big contending team. تو اس لیے اس کی جب حیثیت بنتی ہے تو پھر آپ کا جو انفلوئنس ہے وہ آپ کی کانفیڈنس بھی آپ کا بڑھتا ہے. تو اب یہ بھی ہوا ہے کہ آپ کو یاد ہوگا، اور چھوٹا سا اس میں میرا رول بھی ہے کہ جب میں افغانستان جسے کہتے ہیں نا کہ باہر تھے، ان کو کوئی گھاس نہیں ڈال رہا تھا، پیسے نہیں تھے، کچھ نہیں تھا، تو جب میں چیئرمین تھا تو میں نے افغانستان کے ساتھ ایک سیریز دبئی میں کروائی تھی، اور جس میں ان کو کافی کانفیڈنس ملا، ان کے 4 پیسے بنے. اس وقت تک تو ان کو اپنے پلیئرز کی تنخواہ دینے کے لیے پیسے نہیں تھے، تو وہ جو ہمارے ساتھ جو کھیلے وہ جیتے بھی وہ، اور وہ کیونکہ میں نے سوچا کہ اپنے نئے لوگوں کو ٹرائی کرنا چاہیے، تو انہوں نے ٹھیک ٹھاک ان کی ٹیم تھی اور وہ جیتے اور ان کو 4 پیسے ملے، جس کے ساتھ وہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو گئے. اس سے پہلے ایشین کرکٹ کاؤنسل میں جب ہم جاتے تھے تو ہمیشہ وہ انڈیا کے ساتھ ہی بیٹھے رہتے تھے. تو اب ان کو احساس ہوا کہ نہیں، پاکستان کے ساتھ بھی بنا کے رکھنی ہے، اور انڈیا جو ہے اس کے ساتھ بھی لیٹ نہیں جانا آگے. تو میں سمجھتا ہوں کہ تھنگز آر گوئنگ ٹو چینج، اور جے شاہ جو ہے ان کو اتنا آسان نہیں ہوگا ICC کو ڈومینیٹ کرنا اور بلی کرنا. ٹھیک ہے، تو he will have a tough time. ٹھیک ہے، یعنی اچھے فیصلے بھی ہونے جا رہے ہیں، اور پاکستان کرکٹ بورڈ کا اس سلسلے میں کردار بھی آنے والے دنوں میں مزید نمایاں ہوگا جب شیڈیول کا مکمل طور پر اعلان ہو جائے گا. بہرحال بھارت میں اس حوالے سے بہت سی کانسپیریسیز ہیں اور پاکستان میں بھی چل رہی ہیں، لیکن چیمپئنز ٹرافی کا انعقاد یقیناً دلچسپ ثابت ہوگا. واپس آتے ہیں ایک بریک کے بعد. سیٹھی سے سوال میں اب شامل کرنے جا رہے ہیں ہم آپ کے سوالات، اور آسٹریا سے احمد صاحب کیا جاننا چاہ رہے ہیں؟ آپ نے ایک بات کہی تھی، اگر ایران کے اندر رجیم چینج ہوتی ہے تو آپ کو خدشہ ہے کہ اس کے بعد ان کا اگلا ٹارگٹ پاکستان کا نیوکلیئر پروگرام ہو سکتا ہے. آپ وضاحت کر دیں کہ یہ کس کانٹیکسٹ میں کہی گئی تھی بات، کیونکہ چیزوں کو دیکھا جائے تو کوئی تھریٹ پاکستان کی طرف سے نظر تو نہیں آتا. تو یہ اوور آل ویسٹ کی جو پالیسی ہے ٹورڈز پاکستان نیوکلیئر پروگرام وہ کیا ہے؟ جی ہاں، بڑا امپورٹنٹ سوال ہے. میں نے صحیح کہہ رہے ہیں، میں نے وضاحت نہیں کی، میں نے اپنا اوپینین دیا تھا، پیشن گوئی کی تھی کہ ایران کے بعد پاکستان کے اوپر اور پریشر آئے گا آن اس نیوکلیئر پروگرام. اب میں نے یہ کیوں کہا، تھوڑی سی تو میں نے اس کی تاریخ آپ کو بتائی تھی کہ اسرائیل بالکل تیار ہے اور پوائزڈ ہے رجیم چینج ایران میں کرنے کے لیے، اور اس کے ساتھ وہ شروع کریں گے اٹیکس آن ایرانز نیوکلیئر انسٹالیشنز، اور اس کے لیے لانگ رینج فائٹر جیٹس وغیرہ تیار ہیں. اس سیریا کی جو ایئر فورس ہے اس میں 80% اس کو ڈسٹروائے کر دیا گیا ہے، سو دے ناؤ کین فلائی اینڈ ریفیول اوور سیرین ٹیریٹری. تو وہ تیاری ہے پوری، اور وہ کسی سٹیج پہ دے کین لانچ دوز اٹیکس، اور اس کا مقصد یہی ہوگا کہ کسی طریقے سے ایت اللہ کی جو رجیم ہے اس کو تبدیل کیا جائے اور وہاں ایک پرو ویسٹ رجیم لائی جائے اور ایران کا نیوکلیئر پروگرام فار ونس اینڈ فار آل ختم کر دیا جائے. دس از دی جس کے اندر کچھ مڈل ایسٹرن نیشنز جو ہیں وہ سپورٹ کریں گے اسرائیل ایمبیشنز کو، بیکاز وہ ان کو بھی ڈر ہے فرام ایرانز نیوکلیئر پروگرام اینڈ ایرانز ایمبیشنز ان دا مڈل ایسٹ. سو میں سمجھتا ہوں دس از ڈیفینیٹلی آن دا کارڈز، اور اگلے سال آپ دیکھیں گے یہ انفولڈ ہوگا. اب جو سوال آتا ہے کہ کیا میں نے یہ کیوں کہا کہ پاکستان از نیکسٹ، میں آپ کو 2-3 چیزیں یاد دلاتا ہوں، پھر اس سے آپ کو کوئی بات بھی سمجھ آ جائے گی. مارگریٹ تھیچر کا زمانہ تھا، اس وقت پی ایم اسرائیل کے بیگن تھے. یہ میں نے اس وقت کا حوالہ نکال لیا ہے. اس وقت ڈسکشنز ہو رہی تھی نیوکلیئر ری ایکٹرز کی. میں یہ بات کر رہا ہوں مارگریٹ تھیچر کے زمانے 1981 میں، اور اس وقت اسرائیل نے عراق کا ایک نیوکلیئر انسٹالیشن تھا، اس عراق، وہ ایک ری ایکٹر تھا، اس کے اوپر بمباری کی تھی ٹو اسٹاپ عراق فرام پروسیڈنگ ود دیٹ پروگرام. اس وقت 1979 33 ایئرز اگو. اس کا نام تھا آپریشن اوپرا. مگر اس وقت یہ احساس ہو چکا تھا کہ پاکستان نے اپنا اسلامک بام
کی تیاریاں شروع کر دی ہیں. یاد رہے کہ بھٹو صاحب کو بھی ون ریزن وائی امریکہ آؤسٹڈ بھٹو واز بیکاز انہوں نے نیوکلیر پروگرام شروع کیا تھا. تو اسرائیل کا تو اس وقت بھی یہ خدشہ تھا کہ اگر پاکستان جہاں ایک مسلم اسلامک بام بن رہا ہے اس کو بھی روکنا ہے ہم نے. اور پاکستان کو بھی اس بات کا احساس تھا کہ یہ اسرائیل کی طرف سے ایک تھریٹ ہے جو کہ کسی نہ کسی سٹیج پہ مینیفیسٹ ہو سکتی ہے. 1979 میں اسرائیلی پرائم منسٹر میناہم بیگن انہوں نے ایک لیٹر رائٹنگ کیمپین شروع کی ویسٹرن لیڈرز کو کنونس کرنے کے لیے کہ پاکستان کا جو نیوکلیئر پروگرام ہے اس کو کلیمپ ڈاؤن کر دیا جائے, اس کو روک دیا جائے. اور انہوں نے یہ ساری کیمپین پرائم منسٹر مارگریٹ تھیچر کو ایڈریس کی تھی. اور یہ اس وقت ڈیجیٹل آرکائیوز کے اندر پوری کیمپین جو ہے وہ اویلیبل ہے, جو جان کے دیکھنا چاہے کہ اس وقت سے اسرائیل از فوکسڈ آن دی اسلامک بام. جی. اور اس وقت خدشہ یہ تھا اور یہ افواہ بھی یہی تھی کہ پاکستان کا نیوکلیئر بام جو ہے اس کو جو فنڈنگ ہو رہی تھی وہ لیبیا کر رہا تھا. تو اس لیے اسرائیل کا بڑا ڈیفینٹ کنسرن اور تھا کہ پاکستان کا نیوکلیئر پروگرام جو ہے یہ کسی سٹیج پہ بھی کرنل غدافی کے ہاتھ چڑھ گیا تو وہ تو کوٹ ان کوٹ اس کو کہتے تھے پاگل ہے اور یہ اس نے اسرائیل کے اوپر پھینک دینا ہے. تو وہ پاکستان کا اتنا ڈر نہیں تھا, اور ڈر یہ تھا کہ پاکستان نے کیونکہ پیسے لیے ہیں اور شاید کوئی ڈیل نہ کی ہو غدافی کے ساتھ کہ ہم آپ کو بھی نو ہاؤ ٹرانسفر کر دیں گے, یار ایک آدھ بم بھی تو ہم دے دیں گے. اور میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ یہ جو ایشو ہے آف یہ بم کی ایکسپورٹ کا, یہ ایشو پاکستان کی تاریخ میں 10 سال بعد بھی یہ کھڑا ہوا تھا 1990 میں. اور اس وقت ایران بڑا کین تھا کہ نو ہاؤ ٹرانسفر کی جائے فرام پاکستان ٹو ایران. اور اس وقت کچھ لوگ یہاں تھے جو سمجھتے تھے کہ اگر ہم نے تھوڑی بہت نو ہاؤ ٹرانسفر کر دی سینٹریفیوج ٹیکنالوجی وغیرہ کی تو ایران تو ہمیں 3-4 ارب ڈالر مل سکتے ہیں. اور نواز شریف صاحب کو جب یہ پتہ چلا تو وہ بہت پریشان ہو گئے اور انہوں نے روکا یہ عہدہ ناصر کو جو کہ سول ملٹری میں تھے, جو کہ یہ چاہتے تھے کہ کر دو دے دو. اب اس سے زیادہ میں نہیں جاؤں گا کون تھے اور کون نہیں تھے, بٹ یہ کسی وقت اگر نواز شریف صاحب خود بتانا چاہیں تو بتا دیں, آئی ایم ان دا نالج کہ کون تھے جو کہ اس قسم کی چیز بھی سوچ رہے تھے. تو یہ باتیں چھپی نہیں رہتی. تو یہ باتیں امریکہ کو بھی پتہ چل گئی تھی کہ یہ پاسبل ہے کہ یہ ایکسپورٹ نہ کر دیں اور یہ ایران کو نہ دے دیں, اور اس سے پہلے یہ کہ لیبیا کو نہ دے دیں یا ایران اور لیبیا دونوں کو نہ دے دیں. سو اس قسم کی چیز واز اے ڈیفینٹ فیئر ان دا مائنڈس آف اسرائیل اینڈ دا ویسٹ. اور یہ چیزیں جو ہیں 2-3 کتابیں لکھی گئی ہیں جس کے اندر اس کے ڈیٹیلز ہیں, اگر آپ چاہیں تو آپ دیکھ لیں. ایک تو ہمارے اپنے ریٹائرڈ بریگیڈیئر صاحب ہیں, بریگیڈیئر فیروز حسن صاحب, انہوں نے بھی یہ کتاب لکھی ہے کہ جس کے اندر انہوں نے بتایا کہ کسی ایک سٹیج ایسی بھی تھی کہ فکر تھا کہ اسرائیل شاید ہماری نیوکلیئر انسٹالیشنز کو اٹیک نہ کر دے. اس کے بھی سارے ڈیٹیلز ہیں. اور پھر ایک اور کتاب ہے آن آر نیوکلیئر پروگرام, اسکاٹ لیوی 2 آتھرز ہیں, ان کی بھی یہ کتاب ہے کہ اور اس جس کا ذکر کیا ہے عارف کی میموز کے اندر بھی ہے ورکنگ وتھ ضیاء. تو یہ ساری چیزیں ڈاکیومنٹڈ ہیں, مگر اتنی اس کو اچھالا نہیں جاتا بیکاز اوبیسلی اینڈ ہماری اسٹیبلشمنٹ از ایکیوٹلی اویئر آف آل دس, اور یہ تھریٹ ہے. تو اب ایشو یہ ہے کہ ابھی یہ تو ہوگی پرانی باتیں, ان کے پرانے فیئرز. اب تو ہمارے بم بھی نکل آیا باہر, ٹیسٹنگ بھی ہو گئی, سب کچھ ہو گیا, اب لانگ رینج میسائلز بھی بننی شروع ہو گئی ہیں. تو اب آپ سوچئے کہ جب وہ ایران کے نیوکلیئر پروگرام کو ایکسیپٹ نہیں کر سکتے تو آپ کے نیوکلیئر پروگرام میں وہ کیا سوچتے ہوں گے. ٹھیک ہے عراق نہیں رہا, ٹھیک ہے شاید ایران کی چھٹی کرا دیں, وہ ٹھیک ہے لیبیا کی چھٹی کرا دی, مگر خوف کیا ہے ان کا خوف یہ ہے کہ پاکستان کے اندر ریوائول آف ملیٹنٹ اسلام, یہاں جہادی آرگنائزیشنز, ریڈیکل اسلامک آرگنائزیشنز, ان سے ڈر لگتا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ ایک وقت یہ کہا گیا تھا کہ طالبان جو ہیں وہ 60 میل دور ہیں اسلام آباد سے, اٹک تک آ گئے ہیں. یاد ہے آپ کو؟ جی. ایسی باتیں بھی چلی تھی. اور اس وقت ایک دم ویسٹرن پاورز جو تھے پریشان ہو گئے تھے کہ اگر طالبان اسلام آباد آ گئے
तो न्यूक्लियर प्रोग्राम उनके हाथ में आ जाएगा. तो मेरा ये इन्फॉर्मेशन थी कि उन्होंने ऑलरेडी अपनी मोहरे चलने शुरू कर दिए थे कि अगर पाकिस्तान की रियासत गिरती है और तालिबान या इस्लामिक एलिमेंट्स के हाथ आती है तो व्हाट विल द अमेरिकन्स डू एंड द इजरायलीज डू, व्हाट प्रीएम्प्टिव एक्शन दे विल टेक. तो मैं समझता हूँ कि ये सारे प्लान्स बने हुए हैं. वो उन्हें खौफ है कि पाकिस्तान जैसा मुल्क जहाँ बहुत ज़्यादा इंडोक्ट्रिनेशन हुई है ऑन द इस्लामिक रेडिकल इस्लामिज़म एंड इस्लामिक रेवोल्यूशन एंड स्टफ लाइक दैट, और यहाँ बहुत से ऐसे ग्रुप्स भी हैं जो बिलीव इन दीज थिंग्स. सो ये अफसोस, दिस फियर इज़ वेरी मच देयर. और नेतन्याहू जो है अक्टूबर 11, 2023 पिछले साल को उन्होंने एक बयान दिया था इजरायली प्राइम मिनिस्टर ने, जिसको मैं पढ़ के सुनाता हूँ आपको, कोट अन कोट. ग्रेटेस्ट मिशन दैट वी हैव, ये इजरायली प्राइम मिनिस्टर अपने बारे में कह रहा है, इजराइल की ग्रेटेस्ट मिशन, ग्रेटेस्ट मिशन दैट वी हैव इज टू प्रिवेंट मिलिटेंट इस्लामिक रेजीम from meeting up with nuclear weapons or from nuclear weapons meeting up with militant Islamic regime. मतलब है कि militant Islam जहाँ है और वहाँ अगर nuclear weapons है तो या एक उनको दे देंगे या वो सीज कर लेंगे. तो हमें इससे सब बहुत ज़्यादा डर है. और वो कौन सी regimes हैं जहाँ ये हो सकता है? First is called Iran, second is called Pakistan. ये इजरायली प्राइम मिनिस्टर ने ये कहा और उसकी यूट्यूब चैनल जो है इजराइल की, उसके अंदर अक्टूबर 11, 2023 के अंदर ये उनका बयान मौजूद है. आप खुद जाके सुन सकते हैं. ये तो अभी कल की बात है. तो और किसी ने उनसे पूछा उसी इंटरव्यू के अंदर कि व्हाट इज़ द बिगेस्ट प्रॉब्लम फेसिंग नेक्स्ट जनरेशन एंड व्हाट शुड वी डू अबाउट इट, कि वो हमारी अगली जनरेशन जो इजराइलीज़ की आ रही है उनके लिए सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है और उसको कैसे हमने फेस करना है. तो आगे से जवाब मिला, Iran and Pakistan, and we have to avert these Islamic regimes. तो अब ऑफिशियल पॉलिसी प्राइम मिनिस्टर्स बेगिन ने भी कर दी थी, उसके बाद नेतन्याहू ने भी कर दी, और इस वक्त जब वो दे फील सो स्ट्रॉन्ग, तो आई थिंक देयर इज़ अ रीज़न टू बिलीव दैट आफ्टर ईरान द प्रेशर विल कम ऑन पाकिस्तान. और याद रहे कि 1990s में ये प्रेशर पहली दफ़ा आया था जबकि उनके बार्थोलोम्यू साहब, जिनका नाम था बार्थोलोम्यू, वो आए थे और उन्होंने कहा था पाकिस्तान को कि ओके यू हैव क्रॉस द रेड लाइन, अब आपको न्यूक्लियर प्रोग्राम फ्रीज करें, कैप करें और रोल बैक करें, और अगर आप नहीं करेंगे तो सैंक्शंस लगाएंगे. हमने नहीं किया, उन्होंने वन आफ्टर द अदर सैंक्शंस लगाने शुरू कर दिए. वो पूरी तारीख है, मैंने एक प्रोग्राम के अंदर उसका हवाला भी दिया था. So we may come round full circle next year or the year after that and face this pressure. चलें, बैकग्राउंड भी मिल गया, वजाहत भी मिल गई, पस मंज़र भी इसका. अहमद साहब ऑस्ट्रिया से आपने ये सवाल उठाया था, आपको हवालों के साथ इसका जवाब मिला. बहुत से और सवालात जो भी बाकी हैं आने वाले प्रोग्राम्स में ज़रूर सेठी साहब के सामने रखेंगे. मज़ीद सवालात आप भेजते रहिए. अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त दीजिए.